بسم الله الرحمن الرحيم. مرکز حقہ، مرکز شیخ درخواستی جامعہ عربیہ مخزن علوم کا یہ سالانہ اجتماع اپنی تاریخ کے تقریباً 86 سال مکمل کر رہا ہے. یہ اس ادارے کو سعادت حاصل ہے کہ اس دھرتی کا سب سے قدیمی ادارہ، جہاں الحمدللہ آج بھی قرآن پاک کی تحفیظ کے علاوہ درس نظامی کا مکمل کورس، دورہ حدیث سمیت اسی طرح تخصص فی الفقہ کی کلاسیں تمام الحمدللہ موجود ہیں. اور میں آپ حضرات سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ جامعہ حاضہ کے لیے دعا بھی کیا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ اس جامعہ کو قیامت کی صبح تک اسی طرح آباد اور شاداب رکھے. انشاءاللہ ابھی دستار بندی ہوگی، پھر اس کے بعد دعا مختصر، پھر کھانا بھی ہم نے آپ کو کھلانا ہے اسی جگہ پر. کسی ساتھی کو اجازت نہیں، یہ ایک مبارک گھڑی آنے والی ہے. جن طلباء نے 16 سال، 17 سال، 18 سال علم دین حاصل کیا ہے، آج ان کا یہ تکمیل دین کا آخری دن ہے. آج آپ نے ان کی زیارت کرنی ہے، اپنے اساتذہ کے پاس ہی آئیں گے، ان کے اساتذہ ان کے سروں پر ہاتھ رکھیں گے، آپ بھی مبارکباد کے کلمات ان سے کہیں گے، اور اس طرح یہ اپنے اساتذہ کی دعائیں لے کر پھر اسی طرح بیٹھ جائیں جس طرح یہ ابھی بیٹھے ہوئے ہیں. یہ اس طرف سے آئیں اور اساتذہ سے ہاتھ ملاتے ہوئے، مسافہ کرتے ہوئے، دعائیں لیتے ہوئے ہمارے حضرت میاں عبدالستار صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے بھی آپ نے دعائیں لینی ہیں. ہمارے قریب میں بہت بڑی ایک خانقاہ ہے جیٹا بٹا، اس خانقاہ کے یہ سجادہ نشین ہیں. ہم ان کے بڑے مشکور ہیں کہ وہ جامعہ عربیہ مخزن علوم میں تشریف لائے، ہمارے فضلاء اور طلباء کی حوصلہ افزائی کی. میں نام لیتا ہوں سب سے پہلے ان علماء کا جنہوں نے تخصص فی الفقہ میں مفتی کا کورس مکمل کیا، مولانا مفتی محمد آصف گھلو بن محمد امین. ان حضرات کو دینی کتابیں بھی ساتھ جامعہ مخزن علوم کی طرف سے دی جاتی ہیں، جن میں زاد الطالبین، فتاوی دار العلوم دیوبند 18 جلد، اللباب، خزانۃ الفقہ، سراج القاری، شرح بخاری، الانتقاء فی فضائل الائمۃ الثلاثہ، الانتفاء فی فضائل الائمۃ الثلاثہ. یہ کتب بھی یہ ان کو ساتھ انعام میں دی جائیں گی. یہ اس لیے دی جاتی ہیں کہ جہاں بھی پھر جائیں بیٹھیں تو انہیں ضروری کتب، ضروری مطالعہ کے لیے مستند کتب ان کے پاس موجود ہوں. مولوی محمد آصف گھلو بن محمد امین کے بعد مولوی محمد فہیم ایاز بن محمد ایاز خان، یہ بھی ماشاءاللہ مفتی بنے ہیں، انہوں نے اپنے تعلیم کے 19 سال مکمل کیے. مولوی محمد فہیم ایاز بن محمد ایاز خان، مولوی محمد نوید خان بن سید خان بن سید خان، مولوی محمد نوید خان بن سید خان تحصیل خانپور ضلع رحیم یار خان، مولوی بلال احمد بن محمد الیاس تحصیل علی پور ضلع مظفر گڑھ، مولوی محمد نعمان بن حاجی علی احمد تحصیل خانپور ضلع رحیم یار خان. انہوں نے تقریباً 19 سال تعلیم کو مکمل کر کے وہ اس منصب پر پہنچے، منصب افتاء پر پہنچے. دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے آگے دین کا کام لے. اب میں فضلاء اکرام کے نام بیان کرتا ہوں جنہوں نے دورہ حدیث سے فراغت حاصل کی. مولوی سمیع الحق بن حق نواز، مولوی سمیع الحق بن حق نواز، آئیے جی جلدی جلدی آئیے، چونکہ پھر اس کے بعد دعا اور تمام بھی ہے، ساتھی انتظار میں ہیں. مولوی محمد ابو بکر بن محب رسول، مولوی محمد ابو بکر بن محب رسول تحصیل لیاقت پر،
مولوی شاہد سرور بن غلام سرور، تحصیل اباڑو، ضلع گھوٹکی۔ مولوی شاہد سرور بن غلام سرور، مولوی محمد شریف بن خدا بخش، تحصیل خانپور، ضلع رحیمیار خان۔ مولوی محمد شریف بن خدا بخش ساچا، بستی دودارائی۔ مولوی محمد اختر بن عنایت اللہ، مولوی محمد اختر بن عنایت اللہ، تحصیل خانپور۔ مولوی محمد یوسف بن خدا بخش، تحصیل احمد پور شرقیہ۔ مولوی عبداللہ بن محمد زکریہ، مولوی محمد عبداللہ بن محمد زکریہ، تحصیل خانپور۔ مولوی محمد معاویہ بن خلیل احمد، تحصیل خانپور۔ مولوی محمد معاویہ، مولوی محمد وسیم بن منیر احمد، تحصیل خانپور، ضلع رحیمیار خان۔ مولوی شاہد اجمل بن محمد اجمل، تحصیل احمد پور شرقیہ، ضلع بہاولپور۔ مولوی شاہد اجمل بہاولپور۔ مولوی احسان اللہ بن خان میر، ضلع یوب پاکستان۔ مولوی محمد معاویہ بن مطیع الرحمن، مولوی محمد معاویہ، تحصیل خانپور۔ مولوی محمد خالد بن بشیر احمد، تحصیل خانپور۔ مولوی محمد خالد، مولوی ابو ذر بن جمیل الرحمن، تحصیل خانپور۔ مولوی محمد احمد بن منظور احمد، تحصیل خانپور۔ مولوی محمد احمد، مولوی جنید اختر بن محمد اختر، تحصیل لیاقت پور۔ مولوی جنید اختر مولانا محمد اختر خاکی صاحب کے صاحبزادے۔ مولانا جنید اختر بن محمد اختر، تحصیل لیاقت پور ٹھلمزہ۔ ان کے دوسرے بھائی بھی الحمدللہ ان کے ساتھ انہوں نے فراغت حاصل کی۔ مولوی سہیل اختر بن مولانا محمد اختر، تحصیل لیاقت پور۔ مولوی ولی محمد بن سنار گل، کوئٹہ بلوچستان۔ مولوی محمد نعمان، مولوی محمد نعمان، مولوی ولی محمد سے کوئٹہ والے آ جائیں جی۔ مولوی محمد نعمان بن عبد الحنان ساجہ، تحصیل خانپور۔ یہ ہماری جام برادری ساجہ کے نونحال ہیں۔ دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری جو آرائی برادری ہے، جام برادری ہے، ان میں بھی اللہ تعالیٰ حفاظ علماء کی ایک طرح سے جو ہے جس طرح ایک تاریخ ہے ہماری، پھر سے ہماری اس قوم کو اللہ تعالیٰ دین کی طرف متوجہ فرمائے۔ مولوی محمد نعمان بن عبد الحنان، اب حضرات بیٹھ جائیں جی۔ حفاظ اکرام سے گزارش ہے کہ جس کا نام لیا جائے ذرا جلدی جلدی ترتیب سے آتے جائیں، اپنے اساتذہ سے سر پر ہاتھ پھروائیں گے۔ اب حفاظ حضرات کا نام لے رہا ہوں میں، یہ حضرات بیٹھ جائیں بھی، آپ حضرات بیٹھ جائیں۔ ہاں مولانا سعد رحمانی صاحب، انہوں نے ابتدا سے موقوف علیہ تک جامعہ عربیہ مخزن العلوم میں تعلیم حاصل کی، اگرچہ ان کی فراغت خیر المدارس سے ہے لیکن وہ بھی ہمارا ادارہ ہے، ہمارے بزرگوں کا ادارہ ہے۔ بہرحال اعزازی دستار بندی مولانا سعد صاحب کی جامعہ حاضہ کے اساتذہ کریں گے جی۔ اب حفاظ اکرام کے لیے میں گزارش کروں گا، نام دوں گا، آپ حضرات بیٹھ جاؤ گے، بس خون پھینکنا بند کرو، بیٹھ جاؤ، بس بیٹھ جاؤ۔ ولی محمد بیٹھ جاؤ، سارے بیٹھ جاؤ۔ اب ان کا اعزاز بھی، وہ طلباء جنہوں نے چھوٹی عمر میں 30 پارے اپنے سینے میں محفوظ کیے، ان بچوں کے اعزاز کے لیے اب آپ حضرات بیٹھ جائیے، ان بچوں کو آنے دیجیے، بیٹھ جائیے۔ حافظ عبداللہ بن قاری محمد وسیم، قاری محمد وسیم صاحب ہمارے سینئر اساتذہ میں سے ہیں، ان کے بیٹے ہیں عبداللہ بن قاری محمد وسیم۔ رستہ دے دیں بچوں کو اور یہ جلدی جلدی آتے جائیں جی۔ حافظ محمد یعقوب بن محمد مشتاق، حافظ محمد یعقوب بن محمد مشتاق، حافظ شاہد اسلم بن محمد اسلم، جلدی سے آتے جائیے بھائی۔ حافظ
شاہد اسلم بن محمد اسلم، حافظ فضل الرحمن بن مولانا خلیل الرحمن، یہ ہمارے شیخ حضرت مولانا خلیل الرحمن داہر دامت برکات العالیہ کے صاحبزادے ہیں، حافظ محمد احمد بن عبداللہ، حافظ محمد احمد بن عبداللہ، حافظ محمد باسط بن طلعت حفیظ طارق، حافظ زہیر بن شبیر احمد، حافظ محمد حسنین بن مختار احمد، حافظ محمد رکاشا بن محمد عرفان سمندری ضلع فیصل آباد، خادم حسین، حافظ خادم حسین بن احمد بخش، حافظ محمد سلیم بن احمد بخش، حافظ محمد علی صفتر بن صفتر، حافظ محمد عثمان بن محمد افضل، حافظ محمد فیاض بن وزیر احمد، بھائی مبارک بات کہتے رہیے جی، حافظ محمد عثمان بن محمد افضل، حافظ محمد فیاض بن وزیر احمد، حافظ محمد اویس بن محمد اجمل، حافظ محمد شہزاد بن محمد اقبال، حافظ محمد اسد بن محمد اسد، حافظ محمد فیضان بن محمد علی، حافظ محترم منیب بن مولانا مفتی محمد یونس واسطی، یہ ہمارے جامعہ کے استاد الحدیث ہیں حضرت مولانا مفتی محمد یونس واسطی، ان کے بیٹے ہیں محمد منیب، حافظ عبد الباسط بن عبد المالک، حافظ محمد عارف بن حافظ نور محمد، حافظ محمد حذیفہ بن غلام رسول، حافظ محمد اکرم بن بلال احمد، حافظ محمد اسامہ بن عبد الکریم، جلدی آتے جائیے، حافظ محمد اسامہ دین پوری، حافظ محمد اسامہ بن عبد الکریم، حافظ محمد اعظم بن قاری محمد اکرم، حافظ محمد عبداللہ بن ظہور الحق، حافظ عبد الوکیل بن بلال احمد، حافظ محمد شاہد بن محمد اسلم، حافظ عبد الہادی بن عتیق الرحمن، حافظ منیب الرحمن بن ادریس احمد، حافظ محمد سلمان بن خلیل احمد، حافظ محمد عبداللہ بن کرم حسین، حافظ انیس الرحمن بن سعید الرحمن، حافظ محمد حسنین بن قاری مختار احمد، حافظ امیر حمزہ بن عابد حسین، حافظ محمد نعیم بن محمد قاسم، حافظ محمد فہیم بن محمد قاسم، حافظ محمد فرحان بن حاجی نیاز احمد، حافظ احمد حسین بن محمد حسین، حافظ محمد فیصل بن محمد اسلم، حافظ فضل الرحمن بن قاری رحمت اللہ صاحب، حافظ عبد الرحیم بن امید گپان، حافظ حنزلہ منیر بن منیر احمد خان کو۔